बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। नाज़रीन, इसराइल में जो इंसानियत सोच सलूक किया गया अहले फ़लस्तीन के साथ, अहले गज़ा के साथ, अब उसका अजाला भुगतना पड़ रहा है। नेतन्याहू की माफ़ी की दरख्वास्त मुस्तरद हो चुकी है। बुरा वक्त शुरू हो चुका है। इजरायली फ़ौज ने खुदकुशी करना शुरू कर दी है और बड़े पैमाने पर उनकी फ़ौज में खुदकुशियाँ इस वक्त हो रही हैं। इसराइल का ऐसा लग रहा है कि ख़ात्मा उनके अपने हाथों ही होगा। यही नहीं नाज़रीन सिर्फ बल्कि उनके सहूलतकार जो बने हुए थे अफ़गानिस्तान में, और अफ़गानिस्तान से जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की पनागाहें मौजूद थी, अब उनके लिए भी बुरी खबर है। और वो बुरी खबर ये है कि ऐसी पाबंदियाँ जो तारीख़ में कभी नहीं लगाई गई, वो अफ़गानिस्तान पर पाबंदियाँ लगने वाली हैं और बहुत सी पाबंदियाँ लग चुकी हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर का क़याम हो चुका है और वो तमाम तर अनासर जो कि इसमें रुकावट बने थे और एक बयानिया बना रहे थे, उनके बयानिए, उनके प्रोपेगंडे ज़मींबोस हो चुके हैं। दिल्ली को एक पैगाम मिला है और दिल्ली लरज़ उठा है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल सैयद आसिम मुनीर के उस पैगाम से। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि पंजाब को बचा लिया गया मारखोरों की जानिब से। मारखोर एक्शन में है और बड़े पैमाने पर पंजाब पर हमले की तैयारी की जा रही थी, हसास मकामात पर हमले की तैयारी की जा रही थी। और नाज़रीन, आप सुनकर हैरान होंगे कि पंजाब के सिर्फ एक इलाके नहीं बल्कि बहुत से इलाकों पर हमले की तैयारी की जा रही थी, जिसको बर वक्त कार्रवाई के बाद नाकाम बना दिया गया। इसकी क्या तफसीलात है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे और साथ ही साथ नाज़रीन कुछ मजीद अहम खबरें हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन आगाज़ करते हैं अफ़गानिस्तान के लिए बुरी खबर एक ये है कि 20 साल का उनका रियासती ढांचा टूट चुका है। वहाँ पर फ़ौज, न निज़ाम, न कोई बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, न अदलिया, न मुकन्नना। वहाँ पर कौन है? वहाँ पर तालिबान ही रियासत है, तालिबान ही फ़ौज है, तालिबान ही निज़ाम है, तालिबान ही बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, तालिबान ही अदलिया है, सब कुछ वही है। नाज़रीन, शिगार की एक इंटरनेशनल रिपोर्ट आई जिसमें तालिबान का कच्चा चिट्ठा सब खोल दिया गया और यह कहा गया कि अफ़गानिस्तान 20 साल से जो एक रियासती ढांचा बनाने की कोशिश कर रहा था वो टूट चुका है। मुख्तलिफ ग्रुप्स और कमांडर्स का जाल है अफगानिस्तान, ये कोई रियासत नहीं है। यहाँ पर तो अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक 23 तंजीमें इस वक्त एक्टिव हैं। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि इस तमाम तर पस मंज़र को देखते हुए ऑस्ट्रेलिया ने अफ़गान तालिबान पर, वो जो हमने आपको कहा कि सहूलतकार हैं इसराइल के और जिनका गठजोड़ हमने अपने पिछले व्लॉग्स में बेनकाब किया था, अब तालिबान के ऊपर बड़े पैमाने पर पाबंदी लगाने का फैसला किया गया। कौन कौन सी पाबंदियां लग चुकी हैं और कौन कौन सी लगाने की तैयारी की जा रही है ऑस्ट्रेलिया की जानिब से, एक फ्रेमवर्क बनाया गया है जिससे तालिबान पर माली और सफरी पाबंदियां जो है वो आयद की जाएंगी और इसके अंदर तमाम तालिबान की लीडरशिप को रखा गया है। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि इसके साथ साथ उनके साथ किसी भी किस्म की डिफेंस कॉपरेशन, मिलिट्री ट्राइज, मिलिट्री कॉपरेशन, असलहा, जंगी मवाद की खरीदो फरोख्त, किसी भी तरह के वेपन्स, इस सब पर पाबंदी आयद कर दी गई है, बिल्कुल बैन कर दी गई है। देयर इज नो स्पेस फॉर एनी ऑफ कॉपरेशन फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की जानिब से यह कहा गया है कि $260 मिलियन हमने इनको इमदाद फराहम की है। $260 मिलियन जब से ये इख्तिदार में है, जब से डिफैक्टो गवर्नमेंट बनी है। और उसके बाद क्या सलूक किया गया? उसके बाद नाज़रीन क्या सलूक किया गया है कि वही इमदाद की रकम तालिबान ने जिस तरीके से अपने मुल्क में लगाई है, बुनियादी इंसानी हुकूक नहीं दिए जा रहे खातीन को, सफरी पाबंदियां उन पर आयद की जा रही है, तालीम से महरूम उनको रखा जा रहा है और किस किस्म का इंसानियत सोच सलूक किया जा रहा है वहाँ पर। तो नाज़रीन ये पूरी दुनिया के सामने, दैट्स द रीज़न दे वांट एन आंसर राइट नाउ। और अगर जवाब नहीं दिया गया तो ये पाबंदी ऑलरेडी उन्होंने लगा दी है। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि बड़ी खबर है पंजाब के हवाले से, और पंजाब के हवाले से बड़ी खबर ये है कि पंजाब को एक बड़े हमले से बचा दिया है हमारी इंटेलिजेंस फोर्सेस ने और सीटीडी ने यह कार्रवाई की है जिसमें 12 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया और उनके पास हसास मकामात की तस्वीर मौजूद थी। हसास मकामात की जो है इदारों की जो है इंफॉर्मेशन, तस्वीर कुछ मौजूद थी और वो यहाँ पर मुनज़्ज़म एक कार्रवाई करने आए हुए थे। और ये 12 के 12 दहशतगर्दों का जो नेटवर्क एक पकड़ा गया है, इसके ताने बाने कहाँ से मिलते हैं? इसके ताने बाने भारत से मिलते हैं। भारत से नाज़रीन के ताने बाने मिलते हैं और एक्चुअली ये फैसलाबाद में, लाहौर में और बहावलपुर में, ये 3 मकामात थे जो ऑन टारगेट थे। ये 3 शहर थे पंजाब के मेन अहम शहर हैं जिनको टारगेट करना था, लेकिन हमारी फोर्सेस की जानिब से, हमारी की जानिब से बरवक्त कार्रवाई की गई और इनको हिरासत में ले लिया गया। नाज़रीन सिर्फ यही नहीं, बल्कि अब एक बड़ी खबर यह भी है
اسرائیل سے بڑی خبر یہ آئی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے معافی کے لیے ایک درخواست دائر کی تھی اور نیتن یاہو کی معافی کے لیے ان کے صدر سے ایک ریکویسٹ کی تھی۔ ریکویسٹ کیا کی تھی؟ ریکویسٹ یہ کی تھی کہ ان کے اوپر جو مقدمات ہیں نیتن یاہو کے اوپر، وہ صرف اور صرف سیاسی بنا پر ہیں۔ نیتن یاہو تو ہمارے دوست ہیں، ہمارے سب سے بڑے دشمن ایران کے خلاف کارروائی کرنے میں انہوں نے ہمارا ساتھ دیا تھا۔ دیٹ واز what ڈونلڈ ٹرمپ واز سیئنگ۔ انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ تھوڑا شفقت والا رویہ رکھا جائے اور ان کو ان تمام تر معاملات میں، وہ جو تمام تر ٹرائلز میں نامزد کیا گیا تھا نیتن یاہو کو، اس میں ان کو تھوڑی سی چھوٹ دی جائے۔ تو ناظرین، اب کیا وہ چھوٹ دی گئی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ اسرائیلی صدر کو یہ جو خط لکھا گیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، وہ خط مسترد کر دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ اب کارروائی ہوگی، انصاف پر مبنی کارروائی ہوگی۔ تو نیتن یاہو کے لیے ہمیں مشکل وقت اس وقت کریٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ نیتن یاہو نے خود میں معافی مانگی تھی، اس معافی کو بھی مسترد کیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے معافی مانگی تھی، لیکن اسرائیلی صدر نے اس کو بھی مسترد کر دیا ہے۔ ناظرین، صرف یہی نہیں بلکہ اسرائیلی فوج کے حوالے سے ایک بڑی خبر ایک یہ بھی ہے کہ وہ فوجی جنہوں نے غزہ کے اندر کارروائیاں کی تھی، جنہوں نے معصوم فلسطینیوں کو شہید کیا تھا، اب ان کے اندر بڑے پیمانے پر ہمیں ذہنی بیماریاں دیکھنے میں مل رہی ہیں۔ صرف ذہنی بیماریاں دیکھنے میں نہیں مل رہی بلکہ وہ سٹیبل بھی نہیں ہے۔ ایک اور اسرائیلی فوجی نے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا، خودکشی کر لی ہے، اور یہ اسرائیلی میڈیا کے مطابق جو فوجی تھا وہ تھا رافیل بارزانی۔ غزہ کارروائیوں میں وہ حصہ لیتا رہا تھا اور شدید ذہنی دباؤ کا وہ شکار تھا، اور سوتے وقت اس کو وہ چیخیں سنائی دیتی تھیں، سوتے وقت اس کو وہ آوازیں سنائی دیتی تھیں، اور وہ جو کہ اہل فلسطین ہیں، کٹے پٹے جسم اور وہ معصوم بچوں کی لاشیں، وہ لپکی ہوئی لاشیں، تو وہ سب کچھ اس کو دکھائی دیتا تھا، سنائی دیتا تھا، ٹراماٹائزڈ تھا ایکچولی، اور پھر بالآخر اس نے اپنی جان لے لی، خودکشی کر لی۔ تو یہ ایکچولی بڑھتا ہوا رجحان ایک دکھائی دے رہا ہے خودکشیوں کا، ذہنی بیماریوں کا، جس پر اسرائیلی فوج میں اور اسرائیلی جو اس وقت وہاں کی لیڈرشپ ہے اس میں ایک نئی بحث ایکچولی چھڑتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ صرف یہی نہیں ناظرین، بلکہ بڑی خبر ایک یہ بھی ہے کہ چیف آف ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز بالآخر اس کا قیام ہو چکا ہے، اور چیف آف ڈیفنس فورسز کا بھی اعلان کر دیا گیا تھا، اور اس کے بعد اب باقاعدہ طور پر پہلا جو بیان ہے وہ بھی جاری کیا گیا ہے چیف آف ڈیفنس فورسز جنرل سید عاصم منیر کی جانب سے۔ کچھ بیانیے تھے، کچھ پروپیگنڈے تھے، وہ ڈاؤٹس تو کلیئر ہو گئے، لیکن ساتھ ہی ساتھ بھارت کو بھی ایک پیغام ایکچولی دے دیا گیا ہے اس پہلے بیان کے بعد۔ ہیڈ کوارٹرز میں، جی ایچ کیو میں، چیف آف ڈیفنس فورسز کے اعزاز میں ایک گارڈ آف آنر کی تقریب کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ اس تقریب میں تینوں مسلح افواج کے افسران موجود تھے، وہاں پر ہماری لیڈرشپ موجود تھی، اور اس لیڈرشپ کے ساتھ ساتھ جب چیف آف ڈیفنس فورسز نے اپنا پہلا خطاب کیا ناظرین، تو اس پہلے خطاب میں وہ جو پروپیگنڈاز کیے جا رہے تھے ہماری فوج اور عوام کے درمیان دراڑ ڈالنے کے لیے، وہ تمام تر بھی زمین بوس ہو چکے ہیں۔ واٹ ایکچولی ہی سیڈ، انہوں نے کہا کہ ہم ملٹی ڈومین آپریشنز کو مزید بہتر کریں گے، اور یہ تینوں مسلح افواج جو ہیں ان کے ساتھ مل کر ہم اس کو مزید بہتر کریں گے۔ صرف یہی نہیں بلکہ ناظرین، انہوں نے مزید کہا کہ ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹر کا قیام اس تبدیلی کی جانب ایک ضروری قدم ہے، اور ہر سروس اپنی آپریشنل تیاریوں کے لیے اپنی انفرادیت کو برقرار رکھے گی۔ مطلب وہ بیانیہ کہ یہ انفرادیت ان کی ختم ہو چکی ہے، اب نہ ایئر فورس کا کوئی رول ہے، نہ نیوی کا کوئی رول ہے، وہ فیلڈ مارشل کے اس بیان نے، سی ڈی ایف چیف آف ڈیفنس فورسز کے اس بیان نے وہ بیانیہ ختم کر دیا ہے، وہ بیانیہ زمیں بوس ہو چکا ہے، بوسیدہ ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ تینوں افواج اپنی اندرونی خود مختاری اور تنظیمی ڈھانچہ برقرار رکھیں گی۔ تینوں مسلح افواج کا تنظیمی ڈھانچہ وہی ہوگا، تنظیمی ڈھانچے کے ساتھ ساتھ اندرونی ان کی خود مختاری بھی، ان کی سوورنٹی بھی وہی ہوگی، جو وہاں پر ہیرارکی ہے وہ ویسے ہی چلے گی۔ اب تینوں فورسز کو انٹیگریٹ کر دیا گیا۔ بھارت کو اور پاکستان مخالفین کو اس بات کی بڑی تکلیف ہے کہ تینوں مسلح افواج انٹیگریٹ ہو چکی ہے، تینوں مسلح افواج اب ایک ہو چکی ہے۔ اب جب ایک ایک کنکری ہوگی تو اس کو مارنا، اس کو نقصان پہنچانا جو ہے وہ آسان، قدرے بہتر ہوگا، آسان ہوگا دشمن کے لیے۔ لیکن اب ناظرین اس کے جواب میں جب یہ ہم سب ایک ہو جائیں گے، انٹیگریٹ ہو جائیں گے، وہ پرانے روایتی جنگی طریقوں سے نکل کر ہم نے تینوں مسلح افواج کو انٹیگریٹ کر کے ایک جگہ پر لا کر بٹھا کر رکھ دیا، تو ناظرین اب جدید ترین جنگی تقاضوں کے عین مطابق ہم نے اپنی فورسز کو ڈھال لیا ہے۔ اب یہ ہضم نہیں ہو رہا تھا دشمنوں کو، یہ ہضم نہیں ہو رہا تھا دشمنوں کو، اس لیے ان کو بہت تکلیف تھی۔ لیکن
یہ اب صرف دشمنان کے لیے نہیں، دشمنان اسلام نہیں، بلکہ دشمنان پاکستان کے لیے بھی ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے. وہ جو ڈاؤٹس تھے وہ بھی بہت حد تک کلیئر ہو چکے ہیں. ناظرین صرف یہ نہیں بلکہ اب ایک اور بڑی جو دہلی تک للکار گئی ہے ہمارے چیف آف ڈیفنس فورسز کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی، وہ یہ ہے کہ بھارت کسی خود فریبی یا گمان کا شکار نہ رہے. اگلی بار پاکستان کا جواب اس سے بھی برق رفتار اور شدید ہوگا. انہوں نے کہا کہ اگلی مرتبہ ہمارے رسپانس کا جسٹ ویٹ اینڈ واچ پہلے سے زیادہ خطرناک ہوگا، پہلے سے زیادہ لیتھل ہوگا. انہوں نے افغانستان کو بھی کہا یو ہیو ٹو آپشنز، کوئی بیچ کا رستہ نہیں ہے، یا تو وہ یا تو ہم. آپ کیا سوچتے ہیں ناظرین، کس کا انتخاب کیا جائے گا اور بھارت کیا کوئی مس ایڈونچر کی کوشش کر سکتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.